حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے ہی مسلمانوں کا تصادم قسطنطنیہ کی بازنطینی سلطنت کے ساتھ شروع ہو چکا تھا۔ غزوہ تبوک بھی انہی عیسائیوں کے خلاف تھا، جن کی تائید اور حمایت قسطنطنیہ کی بازنطینی سلطنت کر رہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پردہ فرمانے سے قبل ہی حضرت اسامہ بن زید کا جو لشکر روانہ کرنے کا حکم فرمایا تھا، وہ بھی انہی بازنطینی رومیوں کے خلاف تھا۔ بعد میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمان فوجیں باقاعدہ طور پر شام میں داخل ہو گئیں، جن کی قیادت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے تھے۔ یہ تصادم بھی انہی رومیوں کے خلاف تھا جن کا مرکز قسطنطنیہ تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے شام کا پورا صوبہ بازنطینی سلطنت سے چھین کر خلافت اسلامیہ میں شامل کر لیا تھا۔ پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسلمانوں نے پہلی مرتبہ بحری بیڑا بنانا شروع کیا، اور اس کا ہدف بھی قسطنطنیہ کا شہر ہی تھا۔ 34 ہجری میں 200 بحری جہازوں پر مشتمل مسلمان بحری بیڑے نے پہلی مرتبہ بازنطینی بحری بیڑے سے سمندر میں مقابلہ کیا، جس میں تقریباً 700 بحری جہاز تھے۔ قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے اس پہلے بحری تصادم میں مسلمان بحریہ نے عیسائی بحری بیڑے کو مکمل طور پر تباہ کر دیا تھا۔ قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے یہ پہلی باقاعدہ جنگی مہم تھی۔ اس کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسطنطنیہ کی جانب پے در پے جنگی مہمات روانہ کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینکڑوں صحابہ کرام ان جنگی مہمات میں شریک ہو کر قسطنطنیہ کے قلعے تک جا پہنچے۔ مدینہ میں حضور کے میزبان حضرت ابو ایوب انصاری بھی انہی جنگی مہمات میں شامل تھے، اور آپ کا انتقال بھی اسی مہم کے دوران ہی ہوا تھا۔ آج بھی آپ کا مزار تقریباً 20 دیگر صحابہ کرام کے ساتھ قسطنطنیہ یعنی موجودہ استنبول کے شہر میں موجود ہے۔ حضرت امیر معاویہ کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور خلافت میں تقریباً 1800 بحری جہازوں کے ساتھ قسطنطنیہ پر حملہ کیا، مگر ناسازگار موسمی حالات کی وجہ سے مسلمان قلعے کا محاصرہ جاری نہ رکھ سکے۔ دور اموی کے بعد عباسی خلافت میں بھی اس شہر کو فتح کرنے کے لیے کئی جنگی مہمات روانہ کی گئیں، مگر یہ شہر ناقابل تسخیر ہی رہا۔ اس شہر سے مسلمانوں کی جذباتی اور رمانوی وابستگی کی وجہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث مبارکہ تھی کہ جس میں آپ نے یہ خوشخبری عطا فرمائی تھی کہ قسطنطنیہ کا شہر لازمن فتح ہو جائے، اور جو سپہ سالار اس کو فتح کرے گا وہ بھی جنتی ہوگا، اور جو فوج اس کے ساتھ ہوگی وہ بھی جنتی ہوگی۔ اسی حدیث شریف کو پورا کرنے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے حضرت عثمان کے دور سے لے کر اگلے 900 سالوں تک مسلمان فوجیں اور حکمران قسطنطنیہ کے شہر پر مسلسل حملے کرتے رہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ اس شہر پر قبضہ کرنے کے لیے مسلمانوں نے 900 سال میں اتنے وسائل خرچ کیے کہ اگر وہی وسائل یورپ کی طرف موڑ دیے جاتے تو پورا یورپ فتح کیا جا سکتا تھا، مگر مسلمانوں کے سامنے صرف یہی دھن رہی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف کی بشارت کے مطابق وہ اس شہر کو فتح کرنے کی سعادت حاصل کر سکے۔ تزوراتی نقطہ نظر سے بھی قسطنطنیہ تاریخ انسانیت کے اہم ترین شہروں میں سے ایک ہے۔ ایشیا اور یورپ کے سنگم پر واقع یہ مضبوط قلعہ نہ صرف دنیا کے اہم تجارتی راستوں کو کنٹرول کرتا ہے، بلکہ 900 سالوں تک مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان سرحد کا کام بھی سر انجام دیتا رہا ہے۔ جب تک عیسائی بازنطینی سلطنت اس شہر پر قابض رہی، مشرق میں واقع مسلمان ریاستیں ہمیشہ خطرے میں ہی رہیں، حتیٰ کہ 11ویں صدی عیسوی میں شروع ہونے والی صلیبی جنگوں کا آغاز بھی بازنطینی سلطنت کے دارالحکومت قسطنطنیہ سے ہی ہوتا رہا۔ سلجوقی سلطنت کے بعد ایشیائے کوچک میں عثمانی سلطنت کے قیام سے تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ مسلمانوں پر قسطنطنیہ کے راستے حملوں کا سلسلہ بند ہوا تھا۔ آخر کار قسطنطنیہ 29 مئی 1453 عیسوی کو سلطنت عثمانیہ کے ہاتھوں فتح ہوا۔
صدیوں تک مسلم حکمرانوں کی کوششوں کے باوجود دنیا کے اس عظیم الشان شہر کی فتح عثمانی سلطان محمد ثانی کے حصے میں آئی، جو فتح قسطنطنیہ کے بعد سلطان محمد فاتح کہلائے۔